آپ کے لگتے ڈسٹرکٹ میں ایک ملعون ہے اس نے کہا حدیث کی شاغلت من کھڑت انہوں نے کہا جی کیسے انہوں نے کہا جی حضور کوئی گلاب کا پھول دے کہا جی ان کی خوشبو محسوس کر میں نے کہا کمینے قرآن پڑھ اگر یعقوب کو یوسف کی خوشبو آ سکتی ہے تو جو خوشبوؤں کی اصل ہے تمہارے چھٹے امام کی حدیث ہے کہ اللہ نے ہوا کے سامنے علی کی ولایت کو رکھا ہوا کے جس حصے نے سب سے پہلے علی کی ولایت کو قبول کیا اللہ نے اسے خوشبو بنا دی اس لیے تو مٹی سے خوشبو آتی ہے مٹی سے پھول نکلے اس میں خوشبو ہوتی کیونکہ یہ تراب ہے اور ولایت ہے ابو تراب کی قائل قیامت والے دن علی ولی اللہ پڑھنے والوں سے خوشبو آئے گی علی کی ولایت کے منکروں سے اتنی بدبو آئے گی کہ انہیں آگ میں پھینکنا پڑے